अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज का मौजू इस हवाले से बहुत अहम है क्योंकि इस बीमारी का सीज़न चल रहा है। इस कंडीशन को हे फीवर कहते हैं या एलर्जिक रेनाइटिस भी इसको बोलते हैं, और पाकिस्तान में ख़ासकर जो सितंबर अक्टूबर का महीना होता है उसमें ये सीज़न पीक पे होता है। लोगों को एलर्जीज़ होती हैं, इस मौसम में उनको छींकें आती हैं, नाक बंद रहती है, नाक से पानी आता है, आँखों पे स्वेलिंग, आँखों में ख़ारिश होना, जलन होना, आँखों का सुर्ख होना, ये बहुत ही कॉमन सिम्टम्स हैं आजकल। इस सीज़न की इब्तिदा, इंतहा और दौरानिया हर मुल्क में डिफरेंट हो सकता है। वहाँ की अपनी कंडीशंस या वेदर के मुताबिक ये चीज़ें तब्दील हो सकती हैं, और ये अलामात किसी वायरल इन्फेक्शन की वजह से नहीं होती क्योंकि पेंडेमिक चल रहा है तो लोग ये समझते हैं कि शायद उनको कोविड की वजह से ऐसे हो रहा है। ये एलर्जी की वजह से होता है, कुछ लोगों को हाइपर सेंसिटिविटीज़ होती हैं, उसकी वजह से सब हो रहा होता है। अक्सर लोग ये कंप्लेंट करते हैं कि वो जब एलर्जी की अद्वियात लेते हैं, जिनको एंटी एलर्जिक ड्रग्स कहते हैं, एंटी हिस्टामीन्स कहते हैं, अक्सर आप लोग लेते हैं ये चीज़ें इस मसले के हल के लिए, तो इन मेडिसिन से और अलामात तो कंट्रोल हो जाती हैं जितनी मैंने बताई हैं, मगर जो आँखों की ख़ारिश और जलन का मसला है वो उनसे अक्सर कवर नहीं हो पाता, तो इसलिए मैंने आज का मौजू इस हवाले से चुना। आप जानते हैं कि मसला शदीद हो सकता है और इससे इंसान की जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो मुतासर हो सकती है, उसकी सोशल लाइफ मुतासर हो सकती है। अगर आप हाउस वाइफ हैं तो आपके घर के काम इससे मुतासर हो सकते हैं। बच्चों को और फैमिली को जो टाइम देना होता है उसमें आपका दिल नहीं लगता, आपकी एफिशिएंसी नहीं रहती, और आप हमेशा इस वजह से परेशान और चिड़चिड़े मिजाज के रहते हैं। तो रिगार्डलेस ऑफ जेंडर, अगर आप ड्यूटी पे जाते हैं, काम पे जाते हैं, और उस दौरान आपको ये मसला होता है तो आपका काम में दिल नहीं लगता क्योंकि आपकी परफॉर्मेंस सही नहीं होती। रात को फॉर एग्ज़ाम्पल आपने एंटी हिस्टामिन लिया हुआ है, दवाई एलर्जी की ले रखी है, तो सुबह आप कैसे काम कर पाएंगे? तो इससे इंसान की जो सोशल लाइफ है काफ़ी हद तक मुतासर हो जाती है, और ये लोग सही से कोई भी काम नहीं कर पाते और इसकी वजह से चिड़चिड़े मिजाज के और वसीले नज़र आते हैं। वैसे तो ये टॉपिक बहुत बड़ा है और इसके हर एक पहलू को डिटेल से डिस्कस किया जा सकता है, बाद में कर भी लेंगे, लेकिन आज का हमारा फोकस आँखों की ख़ारिश और जलन है क्योंकि ये अक्सर बहुत ही रेजिस्टेंट मसला होता है। बाकी सारी जो अलामात हैं वो इन दवाइयों से चली जाती हैं, मगर ये मसला अक्सर लोगों का हल नहीं हो पाता, तो इसकी वजह से वो काफ़ी परेशान होते हैं, तरह तरह के आई ड्रॉप्स इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर भी कोई खातिर खा रिज़ल्ट उनको नहीं मिल पाता। तो इन एलर्जीज़ की वजूहात क्या हो सकती हैं, उस पर नज़र डाल लेते हैं। फ़ज़ा में पाए जाने वाले एलर्जन्स मसलन डस्ट या फसलों से उठने वाले जो ज़र्रात होते हैं, हवा में मुअल्लक़ फूलों पौधों के पोलन या फिर सूरज की शुआएं भी ये एलर्जी पैदा कर सकती हैं। इसके अलावा आपकी जो रूम लाइट है, कमरे के अंदर जो लाइट आप इस्तेमाल करते हैं, इस सीज़न में ख़ासकर इन लोगों को उस लाइट से भी एलर्जी का सामना रहता है, और ऐसी एलर्जी को हम फ़ोटो सेंसिटिविटी कहते हैं। तो ये बड़ी अजीब, बड़ी मख़सूस किस्म की एलर्जीज़ होती हैं जो कुछ लोगों को होती हैं। आप ये सोचकर हैरान होते होंगे कि यही सीज़न सब लोगों पे आता है, फिर ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोगों को ये तकलीफ़ होती है और बाकी बिल्कुल नॉर्मल लाइफ गुजार रहे होते हैं? बल्कि वो ऐसे लोगों को यूँ देखते हैं कि पता नहीं इनको क्या मुसीबत है कि बाकी तो सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन इनको छींकें आई जा रही हैं, नाक से पानी बह रहा है, आँखों में ख़ारिश हो रही है। तो ये लोग इस वजह से भी काफ़ी सोशल प्रेशर का शिकार रहते हैं। फिर वैसे भी कोविड का ज़माना है, ये लोग जब फॉर एग्ज़ाम्पल मस्जिद जाते हैं या अपने वर्क प्लेस पे किसी मीटिंग में बैठते हैं और उनको ये अलामात आती हैं, तो आसपास लोग भी इस वजह से काफ़ी परेशान होते हैं कि पता नहीं शायद इनको कोई इन्फेक्शन है। तो अगर इसकी साइंस पे एक मुख्तसर निगाह दौड़ाई जाए तो ये हमारे इम्यून सिस्टम का एक बिगाड़ होता है। कुछ लोगों का इम्यून सिस्टम बहुत ही ऑर्डिनरी स्टिमुलाई को, ऑर्डिनरी चीज़ों को बहुत ही एग्जेजरेटेड रिस्पॉन्स देता है। बहुत सादा चीज़ें होती हैं मसलन डस्ट, पोलन वगैरह, जिनका सामना हर इंसान को रहता है, मगर ऐसे लोगों का जो इम्यून सिस्टम है वो ओवर रिएक्ट करता है इन चीज़ों के ख़िलाफ़। हमारे मुदाफ़ित निज़ाम को इनको जिस अंदाज़ में लेना चाहिए उस अंदाज़ से नहीं लेता, बल्कि इनको बहुत बड़ा दुश्मन समझ बैठता है। उसके बाद हमारे जिस्म में ये तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं क्योंकि हमारा जिस्म इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा डिसलाइक कर रहा होता है, और इसी वजह से वो इनको अपने अंदर नहीं आने देता। और जब इन चीज़ों को हमारा सिस्टम एक्सेप्ट नहीं करता तो फिर हमारी नाक बंद होने लगती है, ये चीज़ें हमारे अंदर ना आए, हमारी सांस की तकलीफ़ शुरू हो जाती है क्योंकि हमारी एयरवेज़ कंस्ट्रिक्ट होती हैं, सिकुड़ती हैं हमारी हवा की नालियाँ,
کہ ہمیں یہ چیज़ پسند نہیں ہے, اس کو ہم اپنے لنگز میں نہیں آنے دیتے. اب دیکھا جائے تو ڈسٹ, پولن یا اور بھی جتنے الرجنز ہیں فضا کے اندر, وہ اتنے ڈینجرس تو نہیں ہوتے کہ ان کو مکمل طور پہ بلاک کر دیا جائے, اور یہ ممکن بھی نہیں ہے کیونکہ ان چیزوں کو ہمارا سسٹم مکمل طور پہ بلاک کرے گا تو پھر اس کے بعد ہماری اپنی جان مصیبت میں آ جاتی ہے. کیونکہ اگر کچھ لوگوں میں یہ الرجک رسپانس بہت زیادہ ہو جائے تو ان کو دمہ یا استھما کی تکلیف بھی شروع ہو جاتی ہے, اور ان کو اکثر برونکو ڈائلیٹرز لینے پڑتے ہیں. ایسی دوائیاں جن کے اندر پھیپھڑوں کی جو نالیاں ایئر ویز ہیں ان کو کھولنے کا میکینزم ہوتا ہے, وہ دوائیاں ان کو لینی پڑ جاتی ہیں کیونکہ ادروائز ان کی حالت کافی سیریس ہو سکتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا لمبا چوڑا موضوع ہے, لیکن چونکہ آج ہمارا ٹاپک آنکھوں کی الرجی ہے تو اس کی طرف ہی رہتے ہیں. آج میں آپ کو 2 ایسی چیزیں بتاؤں گا جن کے استعمال سے آپ کا یہ مسئلہ کافی حد تک ٹھیک ہو جائے گا, آپ کو ریلیف محسوس ہوگا. اور ان دونوں چیزوں کے استعمال سے آپ اپنی جو الرجی کا سیزن ہے, جو ایک خاص ٹائم فریم ہے جس کے اندر آپ کو یہ مسئلہ ہوتا ہے, وہ بآسانی گزار سکتے ہیں اور اپنی کوالٹی آف لائف کو امپروو کر سکتے ہیں. تو پہلے نمبر پہ میں آپ کو بتاتا ہوں کچھ ایسے چشمے یا گلاسز جس کے استعمال سے آپ کا یہ مسئلہ بہت حد تک کم ہو جائے گا. تو یہاں پہ اسکرین پہ آپ کو ان گلاسز کا نام اور سپیکس نظر آ جائیں گے. اس کو زیرو پاورڈ اینٹی گلیئر اینٹی ریفلیکٹیو لینز یا گلاس کہتے ہیں, اور یہ ایسی ہی الرجی یا فوٹو سینسٹیوٹی کے لیے بیسٹ ہیں, یعنی آنکھوں کی ایسی الرجی جو ہے فیور کی وجہ سے ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ گلاسز ان الرجنس کو بلاک کریں گے. آپ ان کا استعمال دن میں بھی کر سکتے ہیں اور رات میں بھی. یہ نہ صرف فضا میں پائے جانے والے الرجنس کو روکتے ہیں بلکہ اس کے علاوہ اگر آپ کو فوٹو سینسٹیوٹی ہے سن لائٹ سے یا روم لائٹ سے, تو اس کو بھی کافی حد تک کم کر دیتی ہے, بلکہ بہت زیادہ کم کر دیتی ہے, اور آپ واضح ریلیف محسوس کرتے ہیں. تو اگر آپ کسی اچھے آپٹیشین کے پاس چلے جاتے ہیں اور ان کو یہ اسپیکس بتاتے ہیں تو وہ فوری طور پہ آپ کو اس طرح کے گلاسز بنا دیں گے. ان کیس آپ کا مسئلہ زیادہ ہوتا ہے اور ان گلاسز کے استعمال سے, اس اینک کے استعمال سے آپ کو ریلیف محسوس نہیں ہوتا, تو آپ کچھ میڈیکیشن بھی استعمال کر سکتے ہیں. وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک دوائی ہے جس کو سوڈیم کروموگلائکیٹ کہتے ہیں, یہ آپ لے سکتے ہیں. یہ آئی ڈراپس کی فارم میں ہوتی ہے, اور چونکہ یہ آنکھ میں اریٹیشن زیادہ کرتی ہے, جلن محسوس ہوتی ہے اس کے استعمال کے بعد, تو بیسٹ اسٹریٹجی یہ ہے کہ سوڈیم کروموگلائکیٹ کے ساتھ ٹیٹرا ہائیڈروزولین کو مکس کیا جائے. اس سے 2 فوائد حاصل ہوتے ہیں. سوڈیم کروموگلائکیٹ کا جو سائیڈ ایفیکٹ ہے آنکھوں میں جلن, وہ اس سے کم ہو سکتا ہے. دوسرا, جو آنکھوں میں سرخی یا لالی آئی ہوئی ہوتی ہے الرجی کی وجہ سے, کیونکہ ہماری بلڈ ویسلز جو ہیں وہ کافی ڈائلیٹ ہو چکی ہوتی ہیں, تو ان کو بھی یہ کنسٹرکٹ کرتا ہے. یہ ڈی کنجسٹنٹ ہے یا ویزو کنسٹرکٹر ایجنٹ ہے. تو اگر آپ کو یہ دوائی چاہیے ہو تو پلیز کسی مستند فارماسسٹ سے جا کے ہی آپ لے سکتے ہیں. تو یہ کمبینیشن ہے ٹیٹرا ہائیڈروزولین پلس سوڈیم کروموگلائکیٹ کی, اور یہ کسی بھی اچھی فارمیسی سے آپ کو مل سکتی ہیں, اور بہت اچھی کمپنیز اس کو بناتی ہیں. کوئی ایک مخصوص برانڈ میں آپ کو اس لیے نہیں بتاتا کیونکہ پھر آپ لوگ میرے پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ میں کسی کمپنی کو پروموٹ کر رہا ہوں. ہاں, اگر کسی نے مجھے کسی اچھے پروڈکٹ کی پروموشن کا کہا, لیکن اس کے لیے بھی میری یہ شرط ہے کہ اس پروڈکٹ کو میں لوگوں میں ٹیسٹ کرتا ہوں. اگر اس کے ریزلٹس اچھے آتے ہیں تبھی میں اس کو عام لوگوں کے لیے ریکمینڈ کرتا ہوں. اور اس کا مقصد بھی صرف یہی ہوتا ہے کہ کچھ پروڈکٹس کا رزلٹ اتنا امپریسو ہوتا ہے کہ میں متاثر ہوئے بنا رہ نہیں سکتا, اور پھر میں چاہتا ہوں کہ میں یہ چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں. تو آنکھوں کے جتنے بھی مسائل ہیں ان کے لیے آپ کو سب سے بیسٹ تو یہی ہے کہ آپتھلمولوجسٹ کے پاس جائیں, آئی اسپیشلسٹ کے پاس جائیں, اور پھر اپنے لیے یہ میڈیسن لکھوائیں. لیکن اگر آپ کو بہت عرصے سے یہ پتہ ہے, آپ چیک کرا چکے ہیں کہ آپ کو مسئلہ یہی رہتا ہے اس سیزن میں, آپ کو آنکھوں کی الرجیز ہیں اور یہ ڈائگنوزڈ ہیں, تو پھر آپ جا کے فارماسسٹ سے یہ میڈیسن اپنے لیے لے سکتے ہیں. الرجی کا جو سیزن ہوتا ہے اس پوری ونڈو کے دوران آپ ان 2 اسٹریٹجیز کو استعمال کریں, ان گلاسز کو, اس دوائی کو, اور پھر جب یہ سیزن گزر جاتا ہے تو ظاہر ہے پھر آپ کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں پڑتی. اگر کچھ لوگوں کی بڑی پروٹریکٹڈ قسم کی کرونک آئی الرجیز ہیں تو وہ اس کا استعمال ڈاکٹر کے مشورے سے اس حساب سے کر سکتے ہیں. تو اس دوائی کے سائیڈ ایفیکٹ زیادہ نہیں ہیں, بس اس کو اپنی مخصوص ڈوز کے اندر استعمال کرنا ہے, منیمم پاسبل ڈوز پہ رہنا ہے. دن میں 3 بار استعمال کر سکتے ہیں, لیکن میرا مشورہ یہی ہوگا کہ اگر آپ کو 1 بار لینے سے دن میں آرام آتا ہے تو آپ اس حساب سے اس کی ڈوز کو آپٹیمائز کیجئے. اگر آپ کو 2 بار لینا پڑتا ہے تو اس حساب سے
تو ہر انڈیویجول ڈفرینٹلی رسپونڈ کرتا ہے اور اس کی الرجیز کی جیسے ویرائٹی ہوتی ہے وہ بھی ڈفرینٹ ہوتی ہے. تو آپ اپنی ڈوزز کو اسی حساب سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، آپٹیمائز کر سکتے ہیں. جتنی بھی آئی پریپریشنز ہوتی ہیں اکثر پہ آپ نے یہ لکھا ہوا دیکھا ہوگا کہ جب آپ اس کے ڈھکن کو اوپن کر لیتے ہیں تو اس کو 1 مہینے کے اندر استعمال کرنا ہوتا ہے. اس کے بعد آپ استعمال نہ کریں کیونکہ وہ اپنی ایفیکیسی لوز کر جاتے ہیں، وہ آپ کو کوئی ایفیکٹ نہیں دیتی. تو یہ سیزن جب آپ کا آف ہو جاتا ہے، آپ بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں اور آپ کو دوائیوں کی ضرورت نہیں پڑتی، تو آپ ان گلاسز کو سنبھال کے رکھ لیں اور پھر اگلے سیزن میں آپ کو اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے کیونکہ یہ ریپیٹڈلی ایپیسوڈز ہو رہے ہوتے ہیں لوگوں میں. مگر اگلے سیزن میں آپ کو جو آئی ڈراپس ہیں وہ نئے لینے پڑیں گے کیونکہ وہ پرانے والے ایکسپائر ہو چکے ہوتے ہیں، یہ خیال رہے. تو یہ تھا آج کا موضوع. امید ہے اس سے آپ کو کچھ فائدہ ہوا ہوگا اور پلیز اس چیز کو آپ ٹرائی کیجئے. جن کو بہت سویر مسئلہ چل رہا ہے، مجھے پتہ ہے کہ وہ کافی تکلیف میں ہوتے ہیں، تو اس چیز کو ٹرائی کیجئے اور پھر مجھے کامنٹ سیکشن میں آ کے بعد میں پلیز بتائیے گا. ملتے ہیں کسی اور اہم ویڈیو میں. اللہ حافظ و ناصر.